باب 15 اور فلفور صبح ہوتے ہی سردار کاہنوں نے بزرگوں اور فقیہوں اور سب صدر عدالت والوں سمیت صلاح کر کے یسوع کو بدوایا اور لے جا کر پلاتس کے حوالے کیا اور پلاتس نے اس سے پوچھا کیا تو یہودیوں کا بادشاہ ہے؟ اس نے جواب میں اس سے کہا تو خود کہتا ہے اور سردار کاہن اس پر بہت باتوں کا الزام لگاتے رہے۔ پلاتس نے اس سے دوبارہ سوال کر کے یہ کہا تو کچھ جواب نہیں دیتا، دیکھ یہ تجھ پر کتنی باتوں کا الزام لگاتے ہیں۔ یسوع نے پھر کچھ جواب نہ دیا یہاں تک کہ پلاتس نے تعجب کیا اور وہ عید پر ایک قیدی کو جس کے لیے لوگ ارج کرتے تھے ان کی خاطر چھوڑ دیا کرتا تھا، اور بربا نام ایک آدمی ان باغیوں کے ساتھ قید میں پڑا تھا جنہوں نے بغاوت میں خون کیا تھا، اور بھیڑ اوپر چڑھ کر اس سے عرض کرنے لگی جو تیرا دستور ہے وہ ہمارے لیے کر۔ پلاتس نے انہیں یہ جواب دیا کیا تم چاہتے ہو کہ میں تمہارے خاطر یہودیوں کے بادشاہ کو چھوڑ دوں؟ کیونکہ اسے معلوم تھا کہ سردار کاہنوں نے اس کو حسد سے میرے حوالے کیا ہے، مگر سردار کاہنوں نے بھیڑ کو ابھارا تاکہ پلاتس ان کی خاطر بربا ہی کو چھوڑ دے۔ پلاتس نے دوبارہ ان سے کہا پھر جسے تم یہودیوں کا بادشاہ کہتے ہو اس سے میں کیا کروں؟ وہ پھر چلائے کہ اسے صلیب دے، اور پلاتس نے ان سے کہا کیوں، اس نے کیا برائی کی ہے؟ وہ اور بھی چلائے کہ اسے صلیب دے۔ پلاتس نے لوگوں کو خوش کرنے کے ارادہ سے ان کے لیے بربا کو چھوڑ دیا اور یسوع کو کوڑے لگوا کر حوالے کیا تاکہ صلیب دی جائے، اور سپاہی اس کو اس صحن میں لے گئے جو پریتیورین کہلاتا ہے، اور ساری پلٹن کو بلایا لائے، اور انہوں نے اسے ارغوانی چوگا پہنایا اور کانٹوں کا تاج بنا کر اس کے سر پر رکھا، اور اسے سلام کرنے لگے کہ اے یہودیوں کے بادشاہ آداب، اور وہ اس کے سر پر سرکنڈا مارتے اور اس پر تھوکتے اور گھٹنے ٹھیک ٹھیک کر اسے سجدہ کرتے رہے، اور جب اسے ٹھٹھوں میں اڑا چکے تو اس پر سے ارغوانی چوگا اتار کر اسی کے کپڑے اسے پہنائے، پھر اسے صلیب دینے کو باہر لے گئے۔ اور شمعون نام ایک کرینی آدمی سکندر اور روفس کا باپ دیہات سے آتے ہوئے ادھر سے گزرا، انہوں نے اسے بیگار میں پکڑا کہ اس کی صلیب اٹھائے، اور وہ اسے مقام گلگتہ پر لائے جس کا ترجمہ کھوپڑی کی جگہ ہے، اور مر ملی ہوئی میں اسے دینے لگے مگر اس نے نہ پی، اور انہوں نے اسے مسلوب کیا اور اس کے کپڑوں پر قرا ڈال کر کے کس کو کیا ملے انہیں بانٹ لیا، اور پہر دن چڑھا تھا جب انہوں نے اس کو صلیب پر چڑھایا، اور اس کا الزام لکھ کر اس کے اوپر لگا دیا گیا کہ یہودیوں کا بادشاہ، اور انہوں نے اس کے ساتھ دو ڈاکوؤں ایک اس کی دہنی اور ایک اس کی بائیں طرف مسلوب کیے۔ تب اس مضمون کا وہ نوشتہ کہ وہ بدکاروں میں گنا گیا پورا ہوا، اور راہ چلنے والے سر ہلا ہلا کر اس پر لان تان کرتے اور کہتے تھے واہ مقدس کے ڈھانے والے اور تین دن میں بنانے والے، صلیب پر سے اتر کر اپنے تئیں بچا۔ اسی طرح سردار کاہن بھی فقیہوں کے ساتھ مل کر آپس میں ٹھٹھے سے کہتے تھے اس نے اوروں کو بچایا اپنے تئیں نہیں بچا سکا۔ اسرائیل کا بادشاہ مسیح اب صلیب پر سے اتر آئے تاکہ ہم دیکھ کر ایمان لائیں، اور جو اس کے ساتھ مصلوب ہوئے تھے وہ اس پر لان تان کرتے تھے۔ جب دوپہر ہوئی تو تمام ملک میں اندھیرا چھا گیا اور تیسرے پہر تک رہا، اور تیسرے پہر کو یسوع بڑی آواز سے چلایا کہ الوہی الوہی لما سبقتنی، جس کا ترجمہ ہے اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ جو پاس کھڑے تھے ان میں سے بعض نے یہ سن کر کہا دیکھو وہ ایلیا کو بلاتا ہے، اور ایک نے دوڑ کر سپنج کو سرکہ میں ڈبایا اور سرکنڈے پر رکھ کر اسے چسایا اور کہا ٹھہر جاؤ دیکھیں تو ایلیا اسے اتارنے آتا ہے یا نہیں۔ پھر یوسو نے بڑی آواز سے چلا کر دم دی دیا اور مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر دو ٹکڑے ہو گیا، اور جو صوبہ دار اس کے سامنے کھڑا تھا اس نے اسے یوں دم دیتے ہوئے دیکھ کر کہا بے شک یہ آدمی خدا کا بیٹا تھا، اور کئی عورتیں دور سے دیکھ رہی تھیں، ان میں مریم مگدلنی اور چھوٹے یعقوب اور یوسیس کی ماں مریم اور سلومی تھیں۔ جب وہ گلیل میں تھا یہ اس کے پیچھے ہو لیتی اور اس کی خدمت کرتی تھیں، اور بھی بہت سی عورتیں تھیں جو اس کے ساتھ یروشلم میں آئی تھیں۔ جب شام ہو گئی تو اس لیے کہ
تیاری کا دن تھا جو سبت سے ایک دن پہلے ہوتا ہے، ارمیتیا کا رہنے والا یوسف آیا جو عزت دار، مشیر اور خود بھی خدا کی بادشاہی کا منتظر تھا، اور اس نے جراز سے پلاتس کے پاس جا کر یوسف کی لاش مانگی، اور پلاتس نے تعجب کیا کہ وہ ایسا جلد مر گیا، اور صوبہ دار کو بلا کر اس سے پوچھا کہ اس کو مرے ہوئے دیر ہو گئی۔ جب صوبہ دار نے حال معلوم کر لیا تو لاش یوسف کو دلا دی، اس نے ایک مہین چادر مول لی اور لاش کو اتار کر اس چادر میں کفنایا، اور ایک قبر کے اندر جو چٹان میں کھودی گئی تھی اسے رکھا، اور قبر کے منہ پر ایک پتھر لڑکا دیا۔ اور مریم مگدلنی اور یوسف کی ماں مریم دیکھ رہی تھیں کہ وہ کہاں رکھا گیا ہے۔